मैं इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ जिन्होंने पेन लिया, वो अपने ऑफिस से आए और उन्होंने आके इशू रिजॉल्व किया। और दोस्तों का ये ख्याल था कि आपको खुद आना चाहिए था क्योंकि इशू रिलेट करता है आपकी मिनिस्ट्री से। बट यार बात नहीं हुई ना, हम बाहर से आए हैं ना, लेट अस टॉक ना। सो मैं सिर्फ हम सिर्फ पॉइंट देखिए आराम से मैं आपको मैं मुदबाना तरीके से बात कर रहा हूँ, आराम से बात कीजिए, ये मुनासिब नहीं है, मैं मुनासिब नहीं है, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। देखिए हम जर्नलिस्ट हम लड़ नहीं सकते जी, आपके पास जो इर्द गिर्द लोग बैठे हैं बड़े पावरफुल हैं, इसलिए हम सिर्फ प्रोटेस्ट कर सकते हैं और पीसफुली कर सकते हैं। और जो कुछ आज हुआ है इसका हमने कल बता दिया था। कल हमने आपके लोगों की लिटरली मिन्नतें की हैं, जो जर्नलिस्ट का काम नहीं होता कि ब्रीफिंग कर दें, ये एक ट्रेडिशन है, ये मत अपनी एरोगेंस में ये रहें। हमारी बात नहीं सुनी गई इसलिए हमें ये करना पड़ा आज। नाउ कमिंग टू द पॉइंट एंड वंस अगेन थैंक यू टू द इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर एंड द PIO हु केम टू दिस प्लेस डिस्पाइट द हॉट वेदर। आप लोग अंदर बैठे थे, आप लोगों का शुक्रिया। माय क्वेश्चन मैं इज, यहाँ बैठ के आपका इंतजार कर रहा था, सर, आपको भी ये म्यूचुअल रिस्पेक्ट की बात। साहब 2 दफा मैं बाहर गया हूँ गर्मी में, आपने बात नहीं सुनी। ये गए हैं, वे गए, ये म्यूचुअल रिस्पेक्ट की बात ये ना होती है, बात करें। म्यूचुअल रिस्पेक्ट की बात होती है। देखिए मैं आपका यहाँ बैठ के इंतजार कर रहा ये हूँ। दोस्तों की तरफ से पॉइंट रजिस्टर हो गया। सेक्रेटरी नो फाइनेंस वहाँ गए हैं। नहीं, आप बजट बस पे आ जाए। सर ਤੁਹਾਡਾ ਬਜਟ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿੱਥੇ ਆਈ ਹੈ ਅਸੀਂ। सर माय 2 क्वेश्चंस ऑन द बजट। आपने चूंकि बजट की आपने हुक्म दिया तो मैं बजट पे पूछ लेता हूं। नहीं आपने हुक्म दिया सर। माय क्वेश्चन इज, आपने डिजिटल इकोनॉमी के ऊपर जो टैक्सेशन की है और आपका जो अभी आप फरमा रहे थे, हमने सुना तो नहीं, लेकिन जो हमारे बैठे बात हुई, जो नजीब साहब फरमा रहे थे कि उसको इनकरेज करना है डॉक्यूमेंटेशन को। आपके बजट का एक ऐसा प्रपोजल है कि अगर 20,000 रुपये तक की शॉपिंग की जाए तो उस पर 400 रुपया टैक्स है, अगर 21,000 रुपये की जाए तो 52 रुपये टैक्स है। आप कैश इकोनॉमी को इनकरेज कर रहे हैं या डिस्करेज कर रहे हैं? 20,000 रुपये 2% रेट है, 21,000 ऑनवर्ड्स, मैं 5 लाख की भी करूंगा तो 0.25%। ज़रा इस पर क्या ये एनॉमली क्यों है? सेकेंडली, कल आपने फरमाया कि जो ब्रेन ड्रेन मुल्क से हो रहा है और आपने उसका नोटिस लिया और जो एक जुर्माना सबसे ज़्यादा टैक्स देने के ऊपर लगाया हुआ है 10%, उसमें आपने 1% कमी फरमाई। सर 1% कमी फरमाने से जो ब्रेन ड्रेन है वो कितना कम हो जाएगा? थैंक यू सर। शहबाज खान साहब, मैं शुक्रिया, अगर आप कुछ देर रुक जाते तो मैंने जो शुरू में बात की थी, मैंने सिर्फ 3 चीज़ों पे बात की थी कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स पे, एंड आई होप आपके जो कुछ कॉलीग्स यहाँ बैठे हैं, मैंने ख़ास तौर पे टैरिफ पे बड़ी डिटेल में बात की कि क्यों हम रिफॉर्म्स जो हैं वो क्यों करने जा रहे हैं, एंड वाई, बिकॉज बार बार ये बात होती है कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं हो रही, राइट? तो उसमें ये जो मैं कल भी कहा कि दिस इज एन ईस्ट एशिया मोमेंट फॉर पाकिस्तान, तो मैं वो दोहरा नहीं सकता बिकॉज वी वो आप सुन लेंगे। इसी तरह मैंने शहबाज राना साहब कल भी ये जिक्र किया था कि दिस इज़ डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल। मुझे चूँकि आप सब ऐसे कॉलीग्स हैं और लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क को और इसकी इकॉनमी को बहुत देर से आप कवर कर रहे हैं, कोई 10 साल 11 साल से तो मैं भी देख रहा हूँ, पहले प्राइवेट सेक्टर में और अब इस नौकरी में। मैंने कोई चीज़ ऊपर जाते हुए नीचे आते नहीं देखी। हो सकता है मैं गलत हूँ, या किसी दहाई में ये हो गया हो, मैंने तो पिछले 10-11 साल में चीज़ नहीं देखी, और वो भी 1 साल के अंदर। बिकॉज शहबाज राना साहब, इट स्टार्ट्स विद एक्नॉलेजमेंट, क्योंकि जो वज़ीर आज़म साहब कहते हैं, जो मैं कहता हूँ कि ये जो है अनड्यू बोझ पड़ा। अब जो कुछ हमारे इस फिस्कल स्पेस में अवेलेबल था, दिस इज़ डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल, कि हम इंशाल्लाह, ये आपकी बात दुरुस्त है, आप तो ऊपर सरचार्ज पे चले गए हैं, तो हम जो निचली स्लैब्स हैं उसमें जो भी इजाफा में हुआ उसमें कम से कम हम कमी लाने की हमने कोशिश की है, एंड इंशाल्लाह वी विल कंटिन्यू ऑन दिस जर्नी। इसी तरह मिड साइज कॉर्पोरेट्स, आपने उसका जिक्र नहीं किया कि वहाँ भी ये कह सकते हैं कि ये सुपर टैक्स तो इतना है, आपने 0.5%, वो भी मिड कॉर्पोरेट, तो हमने वहाँ से शुरू किया कि जो SME है, जो मिड मार्केट है, कहीं वहाँ से तो शुरू करें ना, कहीं से शुरू तो करें। तो इसलिए मेरी आपसे दरख्वास्त यही होगी कि इसको इसी तरह आप इसको समझें कि कोई चीज़ कभी जो रिवर्स नहीं हुई थी, हमने आपको कम से कम रिवर्सल में डाल दिया है, लेकिन भी इवेंचुअल एंड स्टेट ये नहीं है। तो अगर आप मेरी दरख्वास्त ये होगी, इसको इस तरह देखें कि डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल को देखें,
اور انشاءاللہ اسی طرح ہم آگے لے کر چلیں گے, اور جیسے جیسے اسپیس اویلیبل ہوگی ہم یہ کرتے جائیں گے. میں بڑا کلیئر ہوں کہ ہر طرح ہم نے جن سیگمنٹس پہ انڈیو بوجھ پڑا ہے, ویدر از دا فارمل سیکٹر, دا مینوفیکچرنگ سیکٹر, دا سیلری کلاس, آئی ہیو بین سیئنگ اٹ ریپیٹڈلی کہ ہم کم از کم آپ کو اندھیا تو دیں کہ ہم سیریس ہیں, ورنہ تو یہ کچھ بھی ہم کسی جگہ بھی اور کہیں یہ استعمال کر سکتے تھے. تو دس از جسٹ اے سگنلنگ فرام مائی پرسپیکٹو ان دا رائٹ ڈائریکشن. اب آپ جی جو شہباز رانا صاحب نے بات کی ہے, اور انہوں نے آج یہ بھی ایک بات کی ہے کہ یہ یوتھ اور ویمن اور اس کے اوپر یہ بڑا اس کا امپیکٹ ہوگا, تو آپ اس کا جواب دیں. سر سب سے پہلے تو جو رانا صاحب نے بات کی ریٹس والی, ٹیکس ریٹس والی, ہم نے آپ سے کہا ہم اسٹیک ہولڈر سے بات کر کے ریٹس کی ہیں. دیکھیں پہلے تو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ پہلی دفعہ پاکستان میں ایک ای کامرس کو, ہاں اچھا ریٹس پہ اگر ہم اسپیسیفک آتے ہیں تو اس میں کیٹیگریز ہم نے اس لیے بنائی ہیں کہ ون سائز ڈز ناٹ فٹ آل. جس طرح کی پروفٹ مارجنس ہیں اسی پروپورشن میں انکم ٹیکس لینا چاہیے. اور جب ہم نے ڈفرینٹ جو ریٹیل کے آئٹمس ہیں ان کو جو ای کامرس پہ سیل کی جا رہی ہیں ان کو جب ہم نے ایکسپلور کیا تو جو ہائی ویلیو آئٹمس تھے وہ الیکٹریکل گوڈس تھے یا الیکٹرانک گوڈس تھے. جب آئٹم کی ویلیو 2 لاکھ روپے کی ہو اور وہ سیل ہو تو جو سیل کرنے والا ہے وہ 1% کے پروفٹ مارجن پہ 0.5% کے پروفٹ مارجن پہ سیل کر دیتا ہے. تو جو 20,000 سے اوپر والے آئٹمس تھے اس کا ہم نے ٹیکس ریٹ 0.25 رکھا, کیونکہ یہ انڈسٹری کا اپنا ان پٹ تھا اور کنزیومرز کا ان پٹ تھا. اور اس کے بعد کلودنگ تھی, جو بوتیکس میں لوگ ہائی ویلیو کپڑے لیتے ہیں جو یوزولی سوٹ 15,000 18,000 12,000 اس طرح کا آتا ہے, وہاں پہ پروفٹ مارجن بھی 10 15 20% ہوتا ہے. وہاں پہ ہم نے ٹیکس ریٹ 2% رکھا. اور جو گروسری آئٹمس تھے وہ بھی کم پروفٹ مارجن کے تھے لیکن نیچرلی الیکٹریکل گوڈس سے زیادہ تھے, تو وہاں پہ ہم نے 1% رکھا. ہم نے وہ پرانی پالیسی نہیں کی کہ سب کو ہم ایک ہی اس میں انہیں سفر کروائیں, وہ ریٹ رکھا جو ریزنیبل تھا. ایک سپلیمنٹری سوال کرنا چاہتے ہیں, دھوم میں بھی کھڑے رہیں, کریں جی کریں. جی پلیز. آپ کا مقصد کیا ہے؟ آپ کا مقصد ان کے پروفٹ مارجن کا خیال کرنا ہے یا آپ کا مقصد جو ہے کیش اکانومی کو ڈسکریج کرنا ہے؟ نہیں میں بتاتا ہوں. دیکھیں میں یہ اس لیے گزارش کر رہا ہوں کیونکہ 0.25% سے عرض تو سنیں سر دیکھیں دو باتیں ڈفرینٹ ہیں. ایک یہ ہے کہ یہ ٹیکس کیا کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, اس کے نتیجے میں اکانومی کے سٹرکچر, اکانومی کی سیگمنٹیشن پہ کیا ایفیکٹ آئے گا, یہ ایک سیپریٹ کوسچن ہے. اور جو ریٹ ڈفرینشیل ہے وہ سیپریٹ کوسچن ہے. تو پہلے ہم سیکنڈ والے کوسچن کو ہینڈل کر لیتے ہیں جو شہباز صاحب نے بات بعد میں کی ہے, حالانکہ پہلے کرنی چاہیے تھی. میرے دوست ہیں تو ذرا کبھی کبھی ترتیب بدل لیتے ہیں. تو انہوں نے جو سیکنڈ میں کوسچن کیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس 2 طرح کی اکانومیز چل رہی ہے. ایک فارمل ریٹیل سیکٹر ہے. فارمل ریٹیل سیکٹر میں بھی ویلیو ایڈیشن اتنی ہوتی ہے جتنی آپ کے آن لائن ریٹیل سیکٹر میں ہوتی ہے. جو میں جوتے جا کے دکان سے خریدتا ہوں یا جوتے آن لائن خریدتا ہوں, دونوں میں کنزمپشن ٹیکس کنزیومر پے کر رہا ہے. کیا اس کو جو گھر سے آن لائن آرڈر کرے اسے کنزمپشن ٹیکس پے نہیں کرنا چاہیے, یا جو اس کا انکم ٹیکس کی لیبلٹی ہے وہ پے نہیں ہونی چاہیے؟ تو اس سوال کا جواب تو نہ میں ہے. تو کیا ہم یہ چھوڑ دیں کہ وہ لوگ جو فارمل کمپلائنٹ سیکٹر میں پی او ایس سسٹم کے اوپر اپنی سیل فلی رجسٹر کرا رہے ہیں, وہ سیلز ٹیکس بھی دے رہے ہیں اور اپنی انکم کا بھی پورا حساب دے رہے ہیں, ورسز ان لوگوں کے جو آن لائن بیچ رہے ہیں, نہ ان کا کوئی انکم کا حساب ہے نہ اس کا حساب ہے, وہ کیش کے اوپر ڈلیوری دے رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے میسو کیش ڈلیوری, آپ سب لوگوں کے ہمسایوں میں یہ کیش ڈلیوری والے لڑکے ڈیلی بیسس کے اوپر آتے ہیں. اور یہ اب سائز چھوٹا نہیں رہا, یہ سائز بہت بڑھ گیا. اتنا بڑھ گیا ہے کہ جو آل پاکستان ریٹیلر ایسوسیشنز ہیں, جو فارمل سیکٹر کی میں بات کر رہا ہوں, وہ ہزاروں دفعہ ہمارے پاس آئے کہ ہماری مارکیٹ جو ہے وہ جا رہی ہے, اور جا اس لیے کہ ہم اسی 18% ٹیکس رجیم کے اوپر ہیں اور یہ نہیں ہے. تو اگر آپ 18% کا ڈفرینشیل کریٹ کریں گے تو آپ لیول پلینگ فیلڈ کو ختم کریں گے. تو لیول پلینگ فیلڈ کو ریسٹور کرنے کے لیے یہ کیا گیا, یہ تو اس کا راشنل ہے وائی وی آر ڈوئنگ اٹ. اب جو ڈفرینشیل ہے وہ نجیب صاحب نے آپ کو بتایا ہے کہ رفلی 3-4 طرح کے آئٹمز آتے ہیں. اگر انہیں لارج سلیب میں رکھے تو ایک لو کاسٹ آئٹم ہے 2-4 ہزار روپے کی
کوئی گراسری آئٹم آ گیا, کوئی اس طرح کی چیزیں آ گئیں 5-6 ہزار روپے کی. پھر ایک کپڑوں کا سیگمنٹ ہے جو رفلی 10 سے 20,000 کے درمیان ہے, اور پھر ذرا مہنگی چیزیں ہیں جس میں الیکٹرانک آئٹمز ہیں 20,000 پلس. اس کی مزید سیگمنٹیشن بھی کی جا سکتی تھی, لیکن ٹو سٹارٹ ود نہیں کی گئی تاکہ ذرا سادہ رہے معاملہ. اب جہاں تو بینک ہے وہاں پہ جب بینک سے پیمنٹ, جب وہ ود ہولڈنگ ایجنٹ ہے تو اسے آئٹم نہیں پتا ہوتا کیا ہے, تو وہاں اس کی جو ویلیو آف آرڈر ہے اس کو ایز اے پراکسی یوز کیا گیا ہے. لیکن جہاں کوریئر ہے وہاں ایگزیکٹلی آئٹم وائز لکھا گیا ہے, اگر آپ نے وہ پڑھا ہو, اور اس میں اسی طرح الیکٹرانک, کلودنگ اور گراسری کی تقسیم کی گئی ہے. اور آپ کو پتہ ہے گراسری اور کلودنگ کے درمیان کلودنگ میں پرافٹ مارجن ہائر ہے, یہ آپ مارکیٹ سے چیک کر لیں, آپ لوگ سب معاملے کو جانتے ہیں. اور جو الیکٹرانکس ہیں اس میں ویلیو آف آئٹم زیادہ ہوتی ہے لیکن پرافٹ مارجن کم ہوتے ہیں. تو یہ پرپورشنیلٹی کا پرنسپل ہے جس کے جو سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں شہباز صاحب کہ اس کے پیچھے اصول کیا ہے. اصول پرافٹ کے ساتھ پرپورشنیلٹی کا.